السلام علیکم گائز، تو آج ہمارے گھر پہ آ گیا ہے مہمان۔ یہ دیکھیں جی، ڈف نے بچہ دے دیا ہے ماشاءاللہ سے، اور کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، اور گرماہٹ دے رہی ہے ابھی اپنی۔ دوسرا انڈا بھی انشاءاللہ تیار ہونے والا ہے، بچہ نکلنے لگا ہے، تو انشاءاللہ اس کو اس دفعہ ہم خود پالیں گے، خود ہینڈ ٹیم کریں گے، وہ یہ اپنے بچے مار دیتی ہے۔